तमाशा लगा रहा है। सऊदी को जा तो आते ही वहां का गाना शुरू कर लेता, गोया कि यहां दीन था ही नहीं। उन्हें जब समझ लेगा यार यहां दीन था नहीं भाई, यहां उलमा थे नहीं, उन्हें आंखों दीन समझाता। 4 साल सऊदी में रखो आपको, 5 साल सऊदी में रखो आपको, लोगों को दीन समझाता। अरे वहां ऐसा कर रही है, ऐसा कर रही। तो यहां उलमा अपनी जिंदगियां जो खपा रहे हैं कुरान और हदीस के इल्म की हिफाजत की और उसकी नशर व इशाअत में, उसकी कोई वैल्यू नहीं। إذا ألقى الزمان عليك شرا وصار العيش في دنياك مرا فلا تجزع لحالك بل تذكر فكم पूरी एक चेन लिंक है और एंडिंग में आपको क्या मिलेगा? अल्लाह की जात मिलेगी। ये समझे तो अदब करते सो, नहीं तो अरबों की तरह जाहिलों की तरह पैरों के नीचे कुरान नकल पड़ जाती। जिस थैली में चप्पल डाल रहा वो चप्पल में कुरान भी लग रहा। अजमी लोग ये काम करते हैं, अजमी लोग, यहां से जाने वाले, पाको हिंद से जाने वाले, बर्रे सगीर से जाने वाले, क्या उन्हों चरकरी है? उन्हों कौन रहे? कौन उन्हों कौन मालूम? जुए के अड्डे खोलने वाले उन्हों, नबी के शहर की अजमत तार तार करने वाले उन्हों, काबतुल्लाह के इर्द गिर्द हराम के अड्डे जमाने वाले उन्हों, उनको दलील बनाता। उन्हों कर रही शरीयत में क्या है वो कर को मर्रे का तो उन्हें सलमान कर रहा करते, उन्हें कौन की मोहम्मद कर रहा करते, उन्हें कौन की अरबी कर रहा करते, उन्हें कौन की शेख कर रहा करते, उन्हें कौन की लाल रुमाल कर रहा करते। ये सब चोंचले हैं, छोड़ दो इसको। कोई हमारे वास्ते हुज्जत नहीं है। किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर कोई फौकियत और अफजलियत नहीं है। सबके सब फकीर हैं अल्लाह के सामने। तमाशा लगा रहा है। सऊदी को जा तो आते ही वहां का गाना शुरू कर लेता, गोया कि यहां दीन था ही नहीं। उन्हें जब समझ लेगा यार यहां दीन था नहीं भाई, यहां उलमा थे नहीं, उन्हें आंखों दीन समझाता। 4 साल सऊदी में रखो आपको, 5 साल सऊदी में रखो आपको, लोगों को दीन समझाता। अरे वहां ऐसा कर रही है, ऐसा कर। तो यहां उलमा अपनी जिंदगियां जो खपा रहे हैं कुरान और हदीस के इल्म की हिफाजत की और उसकी नशर व इशाअत में, उसकी कोई वैल्यू नहीं। और फ्रेंच दाढ़ी रखने वाला लाल रुमाल डालने को क्या करता कि वो दिन समझ रहा सीने, नबी की सुन्नत उजाड़ने वाला, रंडीबाजी करने वाला, हत्ता के हरम के इर्द गिर्द ऐसी होटल्स मौजूद हैं जहां जिना चलता है। देखने वालों ने मुझे यहां तक भी सुनाया है। उनको दलील बना रहे हो जो अनकरीब हिलाकत में जाने वाले, जो क़यामत की निशानी बनने वाले हैं, उनको दलील बना रहा है। और कुछ उनके टुकड़ों पर बनने वाले, वहां बैठकर भोंकने वाले के उलमा, वो उनको अपना आका बनाए हुए हैं। वहां के सरदारों को, वहां के किंगों को, वहां के बादशाहों को अपना सरदार बनाए बैठे, हमेशा उनकी राग अलापते रहते हैं। तो उनका देखा देखी यहाँ के कुछ भोले भाले मुसलमान भी ये समझते हैं कि यहाँ के उलमा जो बोलते हैं वो दीन नहीं है। उन्होंने बोलते ना वो दीन, ठीक है, तो दीन वहां कदम पैदा हुआ सर। अल्लाह के नबी सलाम ये भी बोलते हैं सबसे पहले वहां खत्म भी होता सर। वो किधर बोलता सबसे पहले जलालत कुफ्र शिर्क वहां पैदा होती सो। कितने पेशन गोइयां हैं। वैलुल लिल अरब, ये हदीस तुम्हें याद नहीं रहेगी फजीलतें बयान करते वक्त। अब वो जमाना है अरब बर्बादी की तरफ जा रहे हैं, उनको दलील नहीं बना सकते। अपने अपने इलाके के उलमाए हक को पकड़ना, उनके रास्ते पर चलना ही दीन और ईमान और अमाल की हिफाजत का जामिन है। वरना लोग बर्बाद होंगे ईमान के एतबार से भी, आखिरत के एतबार से। दुनिया तो ऐसे वैसे कट जाएगी, ईमान भी बर्बाद होगा, आखिरत भी बर्बाद होगी। इसलिए मैं कह रहा हूं अगर वहां कुछ लोग कुरान की बेअदबी कर रहे हो तो वह हमारे लिए क्या नहीं है, दलील नहीं है। कोई काबतुल्लाह की तरफ पैर पसार के बैठा है और वह अरबी नस्ल है तो लात मारो उसकी निस्बत पर, हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है। हमें तो हमारे असातिज़ा ने यह समझाया है कि इस काबतुल्लाह पर अल्लाह के अनवारात बरसते हैं, तो काबतुल्लाह की तरफ पैर करना क्या, उसके बरसते हुए अनवारात की तरफ पैर करना क्या, दोनों भी एक किच नबा। क्या बोलती? अदब बहुत बड़ी चीज है, अदब बहुत बड़ी चीज है। और जब आदमी के अंदर मजहबी आजादी आती है, इस जुमला को अच्छी तरह समझो, जब इंसान के अंदर मजहबी आजादी आती है, आजादी का ख्याल उसके दिमाग पर चढ़ जाता है, तो वह ऐसी ऐसी चीजों की बेहुरमती और बेइज्जती करता है जिनको अल्लाह ने शाइर करार दिया है, इस्लाम के सिंबल्स ऑफ इस्लाम करार दिया, उनकी भी बेहुरमती करने लग जाता है। ये वही लोग हैं जो क़यामत के करीब ये कर करके दिखा रहे हैं। समझ में आ रही बात? उनको हमें फॉलो नहीं करना है, वो बहुत खतरनाक हद तक बर्बाद हो चुके। जो कौम बर्बादी के कगार पर हो, आप उसको कह रहे हो कि इनको फॉलो करो।
تمہارے اپنے علاقے کے علماء سب مر گئے، یہاں کوئی عالم حافظ مفسر محدث فقیہ نہیں پیدا ہوا۔ اللہ کی شان دیکھو، ہندوستان کے ایک چھوٹے سے قصبے سے اٹھنے والی آواز جس کو دارالعلوم دیوبند کہا جاتا ہے، وہاں کے اہل علم نے علمی جو کارنامے انجام دیے اس کے غلام ہے تمہارے عرب، ان کی علمی کاوشوں کے غلام ہے تمہارے عرب۔ اور عام لوگوں کی بات نہیں کر رہا، بڑے بڑے علماء عرب یہاں کے علماء کی علمی کاوشوں کے غلام ہیں، سرنڈر کر چکے ہیں، اور ہم کو کہتے تھے عجمی، بے زبان گونگا کہا کرتے تھے، اب مجبور ہیں اپنا جملہ واپس لینے کے لیے۔ یہاں کے مٹی سے پیدا ہونے والے ایسے ایسے علماء اللہ نے پیدا کر دیا کہ انہوں نے قرآن کی، حدیث کی، فقہ کی ایسی خدمت انجام دی، اردو، فارسی اور دیگر زبانوں میں، حتیٰ کہ ان کی اپنی زبان میں ان کو ٹکر دینے والی عبارتیں لکھ ڈالی۔ مجبور ہو گئے کہ جن کو ہم عجمی سمجھتے تھے یہ تو ہم سے بھی ایک ہاتھ آگے بڑھ گئے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ تو یہ جو لوگ کہتے ہیں وہاں کعبۃ اللہ کا ادب نہیں، قرآن کا ادب نہیں، قبلے کا ادب نہیں، ہمیں کئی کو کرنا، بے وقوفی ہے، جہالت ہے۔ ادب ہر شاعر کا ہوگا، مسجد کا ادب ہوگا، قرآن کا ادب ہوگا، کعبۃ اللہ کا ادب ہوگا۔ قبلے کی طرف پیر نہیں کیے جائیں گے، جیسے قبلے کی طرف کیا نہیں کر سکتے، اگاڑا پچھاڑا نہیں کر سکتے۔ کون کی ایک جاہل میرا بیٹا بیٹھ کو بیان کر لکھے، کیا بول رہا، حضور حدیث میں اتاج بولی سو، کیا بولی کہتے، پیشاب کرتے وقت، پاخانہ کرتے وقت اگاڑا پچھاڑا نہیں کرنا، باقی سب کر سکتی کرا سن۔ حضور اتاج بولی سو، لہذا تمہیں پیرام بھی کرے جا، ٹانگاں بھی کرے جا۔ کہاں سے لاگو کیا استدلال کر رہا ہے؟ بے وقوف کو دیکھو، یہی مسئلہ ہے، حدیث کے ظاہری عبارتوں کو پکڑ لیتے ہیں، خود سے فتوے دینے لگ جاتے ہیں، نقصان خود بھی گمراہ ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ حدیث فہمی ایک چیز ہے، اللہ نے اس امت کے علماء کو وہ عطا کیا ہے، ماننا پڑے گا۔ ڈاکٹریت ایک فن ہے، انجینئرنگ ایک فن ہے، اسی طرح حدیث فہمی بھی ایک فن ہے، اس امت کے علماء کو اللہ نے دیا ہے۔ اس زمانے میں کوئی صحابی بغیر کسی عذر کے جان بوجھ کر کعبۃ اللہ کی طرف پیر کر کے بھی نہیں بیٹھتا تھا، نہیں بیٹھتا تھا۔ تو جہاں تک اللہ کے نبی کو ضرورت محسوس ہوئی وہاں تک تو بولے۔ اچھا، اگاڑا پچھاڑا قبلے کی طرف کیوں نہیں کرنا؟ حدیث میں ہے، حدیث میں بھی کیوں ہے، کیا حکمت ہے؟ ادب کا تقاضا ہے کہ نہیں بھائی؟ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ پیشاب کرتے وقت آپ نہ قبلے کی طرف منہ کر سکتے ہیں، اور پاخانہ کرتے وقت نہ پچھاڑا کر سکتے۔ گھروں میں بیت الخلا ایسے ڈائریکشن میں بنانا کہ بیٹھو تو نہ اگاڑا ہو نہ پچھاڑا ہو قبلے کی طرف، ادب کا تقاضا ہے۔ تو جہاں جہاں ادب کا تقاضا ہوگا وہاں وہاں ادب پر عمل کرنا ضروری ہوگا، نہیں ہوگا؟ صحیح بات ہے۔ اب پیر ہمارے عرف میں، ہمارے علاقے میں پیر جس سے چلا جاتا ہے، جس سے بیت الخلا جاتے ہیں، جس سے گندی زمین پر ہم پھرتے ہیں، گندی جگہوں میں بھی ہم چلے جاتے ہیں، پیروں کا استعمال ہوتا ہے۔ تو اب انہی پیروں کو جس سے ہم گندی زمین پر چلتے ہیں، بیت الخلا جاتے ہیں اور دیگر کام اس سے لیتے ہیں، ایک احترام والے گھر کی طرف کرنا، یہ بے ادبی ہے نہیں ہے؟ عقلی طور پر بولو بھائی، بے ادبی ہے نہیں ہے؟ نہیں، ہمیں پامان دھولے تھے، دھولے کو کردہ لے جانا ویسا کہ تو انہیں میں پردہ چھوڑ لے بیٹھا تھا، کہتا انہیں پامان دھولے کو کریاس کرتے قبلے کی طرف پامان۔ تو ہگنے والا بھی کیا بولتا، بھائی پردہ چھوڑ لے بیٹھا تھا، کیسا بے ادبی ہوگی؟ میں دیواروں میں بیٹھا تھا، میں روم میں بیٹھا تھا، سونا ٹوائلٹ میں نہ بیٹھا تھا، سو کیسا بے ادبی ہوگی؟ الٹے سیدھے دلیل نہ پکڑے تو وہاں تک بھی چلی جاتے بات۔ علماء جتنا بول رہی اتنا کرو، زیادہ پھڑپھڑے تو ایسا چھوٹا سا۔ عقل کے گھوڑے دین میں مت دوڑاؤ، دنیا میں دوڑاؤ، حلال کماؤ، دنیا میں دوڑاؤ، حلال کماؤ۔ وہ نہیں ہو رہا، اچھا کما کو امپروو ہو کو دنیا کے اندر نام کرو رہے گا تو وہ نہیں کر رہے۔ علماء کے کام میں ٹانگ اڑانے آ گئے، یہ مسئلہ کئی کو ایسا، وہ مسئلہ کئی سو حدیث میں ہے کیا؟ کون کی پرسوں فون کریا مسئلہ پوچھنے کرا رہے ہیں، جواب دے لے کو بیٹھو، پڑھاتے پڑھاتے چھوڑ کو کون سی حدیث میں ہے پوچھ رہے کا تھا بازو والا۔ تو پھر پوچھ رہا کہ تو عالم سے، جب تجھے حدیث ہی درکار ہے تو خود ریسرچ کرنا۔ پوچھنے کا مطلب کیا؟ عالم صاحب جو بتائیں گے ہم مانیں گے، غلط ہوگا تو کس کے سر؟ ارے بولو، تمہارے سر یا میرے سر؟ کس کے سر ہوگا؟ میرے سر ہوگا تو کہ میں جان بوجھ کے جہنم میں جاؤں گا؟ اتنی بھی سینس نہیں ہے۔ بنایا گیا ذہن، علماء سے کاٹنے کی جو سازش چلی تھی، جو انگریزوں نے
پیدا کی تھی، ان کی یہی سازش تھی کہ علماء کی باتوں پر بھروسہ مت کرو، خود سے قرآن کا ترجمہ دیکھو، خود سے حدیثوں کا ترجمہ دیکھ کر فیصلہ کرو اور جو سمجھ میں آئے اس پہ عمل کر کے مرو۔ یہ ایک سازش تھی جس میں کامیاب ہوئے لوگ۔ لیکن میں کہتا ہوں جو مسلمان اپنے ایمان، اعمال اور اپنے آداب کی حفاظت کرنا چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ اپنے علماء سے آگے نہ بڑھے، اپنے علماء سے آگے نہ بڑھے، چاہے کسی بھی درجے کا وہ عالم کیوں نہ ہو۔ جو عام آدمی عالم سے آگے بڑھتا ہے سوائے آخرت کی بربادی کے، اس کے ہاتھ کچھ نہیں آتا، کچھ بھی نہیں آتا۔ اور یہ کوئی ڈائلاگ نہیں ہے، حقیقت بیانی کر رہا ہوں۔ اللہ امت کو سمجھنے کی توفیق